سانگلہ ہل کے نوائی گاؤں کوٹ نظام دین میں محمد حسین اوڑ کا بیٹا بلال مخالف پارٹی نے پولیس کے ساتھ مل کر اغوا کر لیا، جس کی بازیابی کے لیے متاثرین نے سانگلہ سے شیخو پورہ جانے والی سڑک بلاک کر دی اور ٹائر جلائے۔ ڈی ایس پی سانگلہ ہل نے متاثرین سے مذاکرات کیے اور ان کو جلد سے جلد بلال کی بازیابی کا یقین دلایا، جس سے مطمئن ہو کر متاثرین نے سڑک کی رکاوٹیں ہٹا کر احتجاج ختم کر دیا اور ٹریفک کی روانی پھر سے شروع ہو گئی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد مرتضیٰ، راز 24 نیوز، سانگلہ ہل۔